عام انتخابات 2018 کے لیے معطل شدہ بلدیاتی نمائندوں کی 26 جولائی کو بحالی کے بعد بھی شہر میں 20 روز سے تعطل کا شکار، صحت و صفائی کا کام تحال شروع نہ ہو سکا، شہر غلاظت کا ڈھیر بن گیا، ہر سو کچرے کے پہاڑ اور جھیل نما سڑکیں حیدرآباد واسیوں کے لیے عذاب بن گئیں، اسکول ہوں یا کاروباری مارکیٹس تمام ہی سیوریج برد ہو گئیں، پر کوئی نہیں جو شہریوں کو ان اذیتوں سے نجات دلائے، نہ تو بلدیاتی نمائندے نہ ہی چند روز قبل ترقی کے لیے زمین آسمان ایک کرنے والے کامیاب اراکین اسمبلی، کسی کو بھی علاقہ مکینوں پر رحم نہ آیا، کئی روز سے مشکلات کا شکار شہریوں نے سٹی نیوز کو بتایا کہ پانی کی نکاسی کا اصل مسئلہ جو ہے یہاں کی نالوں کی صفائی، اور پانی نہر سے فل چل رہی ہے، نالے کا پانی اس میں جا نہیں رہا ہے، اور پمپ یہاں کے ختم کر دیے گئے، پمپ ہونے چاہیے لازمی یہاں پر، بڑے پمپ، کیونکہ پورے شہر کا پانی یہاں آ رہا ہے یہ، اور دوسری بات یہ نالوں سے جو کچرا نکالا جاتا ہے وہی کچرا واپس نالے میں ڈل جاتا ہے، اٹھتا نہیں ہے یہاں سے، کم از کم نالوں کو اٹھا دیا جائے یہاں سے کچرا تو نالے تو کلیئر ہو صاف، کم از کم اتنا گہرا نالا ہے کہ پوری بھینس گر گئی تھی نکالنا بھاری تھا۔ یہ 24 کلاک مشین چلتی نہیں ہے، اس کا ڈیزل آتا ہے، لوگ بیچ بیچ کے کھاتے ہیں، پر اس کو چلائیں تو نمازیوں کو، دکانداروں کو، کسی کو پریشانی نہیں ہو، اٹھتے آنے جانے والے لوگ بہت پریشان رہتے ہیں اس چیز سے۔ دو دو گھنٹے تین تین گھنٹے لائٹ جا رہی تھی، پریشانی ہے کہ یہاں پر گیٹ بھی گلا ہوا تھا اس کا پیچھے کا، تو پانی بیگ مارتا ہے، ابھی ایک موٹر لگی ہوئی، ہم نے کہا مزید ایک اور موٹر لگ جاتی ہے تو ایک موٹر ٹھنڈی ہوتا ہے ایک گرم ہو جائے، ابھی موٹر اتنی گرم ہو رہی ہے، ٹیمپریچر ہو رہا ہے، آپ اس کو ٹھنڈی کرتے ہیں تو اتنے میں پانی میں بھر جاتا ہے، اور پانی کا دباؤ زیادہ ہے، نہر اوور ہو گئی ہے بہت۔ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ یہاں کی ذرا کوشش کرے، حیدرآباد کے اندر کوئی بہتر کام کرے، کارکردگی اپنے دکھائے، جیسا یہاں کے ووٹ دیا ہے لوگوں نے، ہم دعا گو ہیں کہ اس کو اللہ تعالیٰ ثابت قدم رکھے۔ 10 روزہ معطلی کے بعد بحال ہونے والے بلدیاتی نمائندوں کو چاہیے کہ وہ شہریوں کو درپیش مشکلات کا ازالہ کریں اور صحت و صفائی کے کام کا آغاز کیا جائے تاکہ ہر شہری صحت مند ماحول میں زندگی بسر کر سکے۔